أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. آمنت بالله، صدق الله ومولانا العظيم. اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کافی ہمارا کے در و دیوار ہلا دو، جس کھیت سے میسر نہ ہو دہقاک روزی، اس کھیت کی ہر خوشے گندم کو جلا دو، اٹھ اثر نو، اٹھ اثر نو، دہر کے حالات بدل ڈال، تدبیر سے تقدیر کی دن رات بدل ڈال، میدان میں آ کر چھوڑ کے تسبیح و مصلی، میدان میں آ کر چھوڑ کے تسبیح و مصلی، کچھ دن کے لیے طرز عبادات بدل ڈال۔ میرے واجب الاحترام گرامی قدر سامعین، پاکستان نظریاتی پارٹی صوبہ سندھ اور کراچی ڈویژن کے غیرنگ نڈر بے باک بہادر دوستوں اور ساتھیوں، اسٹیج پر تشریف فرما قائد تحریک محترم جناب شہید حیدر ملک سیالوی صاحب، اور اس کے ساتھ موجود مرکزی جنرل سیکرٹری جناب راجا فیضان اسلم صاحب، میں آپ سب کا کراچی ڈویژن کی طرف سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ آج کراچی کی سرزمین پہ کچھ جوان تشریف لا چکے ہیں جو ختم نبوت کے لیے کبھی اسلام آباد کے سڑکوں پہ احتجاج کر رہا ہوتا ہے، کبھی ختم نبوت کے لیے امریکی امبیسی کے سامنے تحریر دیا ہوتا ہے، ختم نبوت کے لیے یا اپنے مظلوم بہن بھائیوں کے لیے، چاہے پاکستان کا ہو یا فلسطین کا ہو یا ایران کا ہو یا عراق کا ہو یا پاکستان کے ہو، اسرائیل کے جتے کو اسلام آباد میں چلا کر انٹرنیشنل مسلمان دشمنوں کے چیخے نکالنے والے شہید سیاسی پاکستان کا نڈر بہادر بیٹا کراچی کے سرزمین پہ تشریف لا چکے ہیں، میں مجھے خوش آمدید کہتا ہوں۔ چار جون 2023 سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحبہ کی رہائی کے لیے لاہور سے تحریک کا آغاز ہوا، خیبر پختونخوا کے سنگلاخ پہاڑوں سے نسبت علی کو دہراتے ہوئے بلوچستان کے صحرا میں اس نعرے کو Yeah, man.
آغاز میں خود مختار پاکستان کے لیے آپ ساتھ دیں گے انقلابی نوجوانوں آپ ساتھ دیں گے پاکستان کی عظمت کو دنیا کے سامنے بلند کریں گے انشاءاللہ کریں گے پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی احترام کریں گے آپ فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ ان سے جواب چاہیے آخری بات کرنے لگا ہوں میں توجہ چاہوں گا آخری بات کر رہا ہوں ساتھی سب تشریف رکھے قائد محترم کو میں مخاطب کرنے لگا ہوں قائد محترم یقیناً آپ کے مختصر نوٹس پر آج اس جلسے کا انعقاد ہوا میں آپ کے ساتھ وعدہ کر رہا ہوں میں آپ کے ساتھ وعدہ کر رہا ہوں آپ ہماری کراچی کیبنٹ کی ٹیم کو فری ہینڈ اگر دے دیا اگر میں زندہ رہا انشاءاللہ چند سالوں میں کراچی میں وہ ماحول بنائیں گا پیپل پارٹی کے چیئر